أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. یہ جو ہمارا موضوع ہے، جو ہم نے اس سے قبل دو نشستوں میں یعنی ایک اہم مسئلے کی وضاحت میں صرف کی ہیں، کہ امام کو جو لقمہ دیتے ہیں اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، اور امام کو لقمہ دینے کی شرعی حیثیت ثابت ہو جانے کے بعد، جو ہم نے پہلی نشست میں بیان کیا ہے، دوسری نشست میں ہم نے یہ بیان کیا تھا کہ جو ایک دوسرا موقف ہے کچھ اہل علم کا، کہ جن سے کراہت منقول ہے کہ امام کو لقمہ دینا مناسب نہیں ہے، بلکہ ابن حزم رحمہ اللہ سے تھوڑی سختی بھی معلوم ہوتی ہے اس باب میں، لیکن یہ جو موقف ہے یہ ایک ضعیف روایت پر قائم ہے، جس کا ضعف ہم نے اہل علم کی جو نشاندہی اس میں ہے اور جو ان کے اقوال ہیں اس کی روشنی میں ہم نے بتائے ہیں آپ کو. اس نشست میں یہ بتانا مقصود ہے کہ جب یہ ثابت ہے کہ امام کو ضرورت پر لقمہ دینا جائز ہے، بلکہ ایک مستحب عمل ہے، تو ایسی صورت میں اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، کیفیت کیا ہونی چاہیے، کون دے گا، اس کے آداب کیا ہیں، یہ باتیں انشاءاللہ اس نشست میں کہی جائیں گی. سب سے پہلی بات جو بنیادی طور پر ہے وہ میں ایک بات یہ بتا دوں کہ ان احادیث کی روشنی میں، جو حدیث ابن عمر ہے، جو حدیث المصور ابن یزید المالکی ہے، یا دیگر اصحاب علم کے جو اقوال ہمیں ملتے ہیں، جو متعدد کتابوں کے میں نے حوالے دیے ہیں پہلی اور دوسری نشست میں، اس میں جو آداب بیان کیے گئے ہیں اسے میں نے اکجا کیا ہے، اور ساتھ میں چونکہ امانت داری کا تقاضا ہے اس لیے یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ نیٹ پر ایک البدر التمام فی الفتح فی آداب الفتح علی الامام، ایک چھوٹا سا رسالہ جو ہے میں نے نیٹ پر دیکھا تھا، الدکتور محمد آگے کا نام مجھے جو ہے اس میں صحیح سے نہیں مل پایا، تو اس سے بھی میں نے کافی چیزیں لی ہیں بطور آداب کی جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، تو انشاءاللہ یہ باتیں کافی مفید رہیں گی باذن اللہ تعالی. اس کا اہتمام ہونا چاہیے. سب سے پہلی بات جو اہل علم ہر باب میں بتاتے ہیں وہ اخلاص کو بتاتے ہیں، ہر باب میں، تعلیم ہو، شادی بیاہ ہو، دیگر عبادتیں ہوں، پڑھنا پڑھانا ہو، دروس ہوں، کسی بھی باب میں عمل کرنا ہو، اس باب میں بھی اہل علم نے کہا ہے کہ ایک شخص جب لقمہ دیتا ہے تو وہ مخلص ہونا چاہیے، اخلاص ہونا چاہیے اس کے اندر، اس اعتبار سے کہ وہ یوں سمجھ کر کے لقمہ دے کہ جو ہے اس سے نماز میں حسن پیدا ہو، اس سے جو مصلی ہیں ان کی نماز میں بھی طمانینت آئے، اور امام سے جو بحیثیت بشر جو بھول ہوئی ہے اس کو بس اعادہ کروا دیں، اس کو تنبیہ کر دیں، یہ مقصود ہو تو اللہ تعالیٰ اسے اجر دے گا اس بندے کو، اور سب کی نماز درست ہونے کا جو فائدہ ہوگا وہ بھی اس کو ملے گا انشاءاللہ. لیکن اگر کسی کی نیت درست نہیں ہے کہ اپنے حافظے کو بتانے کے لیے یا امام کو پریشان کرنے کے لیے یا کچھ اور مقاصد اس کی دنیا میں ہوں، تو ایک تو اس کا وہ عمل ضائع ہوگا اور اس کی نماز بھی ضائع ہوگی، کیونکہ اس نے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خاطر نہیں کیا ہے. تو اس باب میں بھی اس کا لحاظ کرنا بہت ضروری ہے. آداب کے اعتبار سے ایک بہت ہی اہم بات جو اہل علم بتاتے ہیں وہ یہ کہ امام کو جب لقمہ دیتے ہیں تو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ امام کو لقمہ دینے سے پہلے یعنی مکمل یقین ہو کہ ہاں امام سے واقعتاً چوک ہوئی ہے. ایسا نہ ہو کہ جو ہے اس جیسی ملتی جلتی آیات ہوں اور خود مجھے اشتباہ ہو چکا ہو جو لقمہ دینے والا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک تو وہ حاضر دماغ ہو، اس کا دل حاضر ہو، تو یوں بھی ہونا چاہیے، خصوصاً لقمہ دیتے ہوئے کہ جو ہے ہاں واقعتاً یہ آیت کریمہ ایسی ہی ہے، اور جس سورے میں پڑھ رہے ہیں اس سورے کی آیت کریمہ تو ایسی ہی ہے، ان کو ایسے ہی پڑھنا چاہیے، اتنا اعتماد ہونا چاہیے. اب غور کیجئے جو حدیث مبارکہ میں نے پہلی نشست میں کہا تھا، پڑھا تھا آپ کے سامنے، سنن ابی داؤد کی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے، التبس علی، آپ کو جو التباس ہو گیا تھا یعنی جو خلط ملط ہو گیا تھا،
نماز کے فوراً بعد آپ نے عبداللہ بن عبی سے کیا کہا، عبی بن کعب سے، عفواً عبی بن کعب رضی اللہ عنہ سے کیا کہا آپ نے؟ کہا کہ جو ہے حل صلیت معنا، کہ ہمارے ساتھ آپ نے نماز پڑھی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، کہا کہ فما منعک، اور صحیح ابن حبان کی روایت ہے کہ فما منعک ان تفتحها علیہ، کیا چیز مانے تھی، کیا چیز رکاوٹ تھی آپ مجھے لقمہ دے دیتے؟ تو اس حدیث میں عبی بن کعب کی تخصیص کیا نا آپ نے، پیچھے کسی سبھیوں سے نہیں کہا نا آپ نے، عبی بن کعب سے کہا نا. اس حدیث مبارکہ کو رکھ کر کے اہل علم نے کہا کہ لقمہ دینے کے لیے سب دے دیں گے ایسا نہیں ہے، مطلب وہ شخص جس کو پورا یقین ہو کہ آیت کریمہ ایسی ہی ہے، یا اس کوئی آیت کریمہ ہو بہو ویسی ہی ہوتی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ دیکھیں قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ ہے سورۃ البقرہ میں، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون. یہ سورۃ البقرہ کا جو پہلا جو پارا ہے الف لام میم، اس کا بالکل آخری حصہ اٹھا کے دیکھیے آپ، جو آخری ورق ہے، یہ آیت کریمہ ہو بہو دو جگہ پر جو ہے مطلب ہے، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون. اگر وہ پہلی جگہ پر ہو تو اس کے بعد وقالوا کونوا ہودا او نصارا. اگر جو ہے ایک پیچھے جو معموم ہے، جو مقتدی ہے، وہ متنبع نہیں ہوگا، تو پھر وہ دوسری آیت کریمہ سمجھ کر کے سیقول السفہا اس کے بعد قبول کر دے دے گا. وہ تو اتنا یقین ہونا چاہیے، کیونکہ دونوں آیتیں ہو بہو ہیں، اسے اتنا اس کا تمکن ہونا چاہیے. آپ دیکھو مثال کے طور سورۃ البقرہ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ایک آیت کریمہ ہے بالکل آغاز میں، پہو پارے کے بعد، ربوع کے بعد، واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعہ ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. یہ تو پہلی مقام پر ہے، تقریباً جو ہے یعنی دو تہائی حصے کے بعد سورۃ البقرہ میں، پہلے جس کی میں بات کر رہا ہوں، ہو بہ ہو یہی آیت کریمہ ہے، تھوڑا سا بدل کر کے، واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعہ ولا هم ينصرون. تو اگر اس اشتباء کو، اس تشابہ کو نہیں سمجھے گا، وہ ملتی جلتی آیات ہیں لیکن کچھ بدل کر کے ہیں، تو پھر وہ کچھ کا کچھ لقمہ دے دے گا. وہ کبھی مؤخر مقدم والی بات بھی ہوتی ہے، ایک لفظ پہلے آ جاتا ہے ویسی آیت دوسری جگہ آتی ہے، ایک لفظ بعد میں آ جاتا ہے. اب دیکھو سورۃ القصص میں اللہ تعالیٰ نے کہا وجاء رجل من اقصى المدینۃ یسعى، سورۃ یاسین میں ہے وجاء من اقصى المدینۃ رجل یسعى. اگر خود متنبع نہیں ہوتا ہے معموم مقتدی لقمہ دینے والا، تو وہ کچھ کا کچھ لقمہ دے دے گا. وہ اس لیے اللہ کے رسول نے نماز کے بعد سب سے نہیں کہا نا، کہا کہ حل شہیدت معنا، عبی بن کعب سے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ تھے، حل صلیت معنا. تو یہ تخصیص بتاتی ہے کہ وہ شخص دے جس کو مکمل کنٹرول ہو، تمکن ہو، اور اچھی طرح جو ہے مطلب وہ حاضر دماغ ہو، وہ جو ہے حافظہ مضبوط ہو، وہ لقمہ دے. دوسری بات یہ ہے آداب کے اعتبار سے کہ جب امام سے چوک ہوتی ہے تو لقمہ دینے کے لیے یقیناً پہلی صف کے لوگ اگر حاضر دماغ نہیں ہیں تو دوسری صف کا آدمی دے گا، سبحان اللہ کہے گا، وہ نہیں تو تیسری صف کا آدمی کہے گا. لیکن جہاں تک ہو سکے، آج ہمارے پاس اتنا خیال نہیں رکھا جاتا ہے، ہونا چاہیے کم از کم، خصوصاً رمضان میں تو اس کا اہتمام ہونا چاہیے، اور بعض مساجد میں ہوتا ہے کہ امام کے پیچھے وہ لوگ کھڑے ہوں جن کا حافظہ کافی مضبوط ہو، تاکہ لقمہ دینے کی بات آئے تو وہ لقمہ دیں. پیچھے کی صف سے دیں گے تو کہاں تک آواز پہنچے گی، پھر ایک طرح کی تشویش ہو جائے گی، ایک شور شرابہ ہو جائے گا، پھر امام خاموش رہ جائے گا، پھر پیچھے سے پڑے گا، پھر آگے کچھ لے گا، کچھ کا کچھ لقمہ لے گا. یعنی دیکھتے ہیں کتنا حسن ختم ہو جاتا ہے نماز کا. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب الصلاۃ المسافرین میں، ابو مسعود البدری رضی اللہ عنہ، ان کا نام تھا عقبہ ابن عمر، مصر چلے گئے تھے بعد میں، 40 ہجری کے بعد انتقال ہوا ان کا. تو ابو مسعود کنیہ سے مشہور ہیں، ابو مسعود البدری رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے سے پہلے ہمارے جو کندھے وغیرہ ہیں وہ سیدھے کرتے تھے، یمسح مناکبنا. پھر اس کے بعد آپ کہتے تھے کہ جو ہے مطلب یعنی لوگوں سے کہا کرتے تھے کہ استو، سیدھے کھڑے ہو جاؤ، ولا تختلفوا، آگے پیچھے ایسے ایسے مت کھڑو، فتختلف قلوبکم. پھر اس کا جو ظاہری عمل ہے اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ تمہارے دلوں میں بھی وہی درار آئے گا، پھر تم آپس میں ایک دوسرے کے لیے محبت کا وہ جذبہ نہیں دے پاؤ گے.
اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لِيَلِنِي مِنْكُمْ أُولُو الْأَحْلَامِ وَالنُّهَى ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ، میرے پیچھے وہ لوگ کھڑے جو تم میں سے سب سے زیادہ چالاک، عقل مند اور بڑی عمر کے لوگ ہیں، جو نماز کا وقار، اس کی ہیبت، اس کے مسائل، احکام، علم سب رکھتے ہیں، ایسے لوگ پھر ایسے. اب ظاہر بات ہے مسجدوں کروڑوں کی تعداد میں ہیں، جو پہلے جائے گا وہ کھڑے گا، لیکن اس کا اہتمام ہو تو بہت اچھی بات ہے. خصوصاً رمضان کی بات اگر آتی ہے تو اس کا زیادہ اہتمام ہونا چاہیے، کیونکہ پورے قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، ایک طویل مدت تک نماز ہوتی ہے، تو اس کا تو کم از کم خاص اہتمام ہونا چاہیے. اور جو ہے کافی مساجد میں اس کا اہتمام ہوتا بھی ہے الحمدللہ. تو یہ کچھ آداب رہے جسے اہل علم نے بیان کیے ہیں. اسی طرح سے کچھ آداب اہل علم نے یہ بھی بیان کیے ہیں کہ اگر امام پڑھ رہے ہوں، مان لیجیے کہ جو ہے یعنی ایسی چوک ہو جا رہی ہے جس سے معنی بدل جاتا ہے، لیکن ہے بڑی باریک چوک، جسے کہیں فتح دینا تھا ذمہ دے دیا کسی نے صراط الذین انعمت علیہم کو، انہوں نے صراط الذین انعمت علیہم پڑھ دیا، معنی بدل جائے گا بالکل. اہل علم اس طرح کی جو چوک ہوتی ہے امام سے کہا کہ فوراً صراط الذین انعمت علیہم ایسے لقمہ نہ دیں، کیونکہ اتنی باریک چوک ہے کہ امام خود متنبہ نہیں ہو پائیں گے، وہ سمجھیں گے کہ میرے سے غلطی کہاں ہوئی. صراط الذین انعمت علیہم وہ ہو سکتا ہے زبان ادھر سے ادھر پلٹ گئی ہو اور آگے نکل چکی ہوں. تو ایسے میں اہل علم نے یہ آداب کے طور پر ادب بتائے ہیں کہ انہیں پہلے سبحان اللہ کہیں، تو وہ تھوڑا متنبہ ہو جائیں گے کہ مجھ سے کچھ غلطی ہوئی ہے کیا، پھر ان سے کہیں گے کہ صراط الذین انعمت علیہم. ایک آداب میں سے ایک بات یہ بتائے ہیں، بلکہ بعض اہل علم نے کہا کہ اگر کبھی ایسا ہوتا ہے، بہت بہت نادر، نہ کے برابر، لیکن عالمی سطح کا دین نہیں ہے، کہیں بھی ہو سکتا ہے مسئلہ، کہ جیسے ہی مان لیجیے کہ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے ہوں، اللہ اکبر اور شروع کر دیے ہوں، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، صرف فاتحہ پڑھا ہی نہیں، ایسے میں اگر ہم بولیں گے الحمد للہ رب العالمین تو وہ سمجھیں گے ہی نہیں، تو میں تو صرف شمس پڑھ رہا ہوں، یہ الحمد للہ رب العالمین کیوں بول کے دے رہے مجھے. تو ان سے کہیں کہ سبحان اللہ، پہلے متنبہ کریں کہ آپ سے چوک ہو رہی ہے، وہ متنبہ ہوں گے تو بولیں گے الحمد للہ رب العالمین. یہ کچھ آداب اہل علم نے یہ سب بتائے ہیں. اہل علم نے یہ بھی بات کہی ہے کہ اگر کوئی شخص امام دوران قرات ایسی چوک کر جاتے ہیں جو کہ بالکل واضح ہے کہ یہ تو بہت بڑی چوک ہے، جیسے مثال کے طور پر ایسے کہتے ہیں کہ ان اللہ یحب المتقین، اللہ تعالیٰ متقیوں سے محبت کرتا ہے، اسے یوں پڑھ دیں گے ان اللہ لا یحب المتقین، اللہ متقیوں سے محبت نہیں کرتا ہے، یعنی امام عمدن تو نہیں کرتے نا ایسی، اگر ہم ان کو بول کے بھی دیں ان اللہ یحب المتقین تو متنبہ نہیں ہوں گے، وہ بولیں گے میں تو ویسے ہی پڑھا ہوں میں، لیکن لا جو ان کی زبان سے نکل گیا ہے وہ اس سے متنبہ نہیں ہو پائیں گے نا، کیونکہ عمدن تو نہیں کر سکتے، وہ اچانک زبان سے نکل گئی ہوگی وہ چیز. تو ان کو بھی اہل علم کہتے ہیں کہ پہلے تسبیح سبحان اللہ کہیں، وہ متنبہ ہوں پھر ان کو آپ بتائیں. یہ اہل علم نے کچھ آداب اس طرح سے بتائے ہیں. اسی طرح سے اہل علم یہ بھی بتاتے ہیں کہ امام کو جب لقمہ دیتے ہیں تو اس بات کا بھی خیال کرنا چاہیے کہ جلدی نہیں کرنا چاہیے، امام کو ایک سے دو مرتبہ پڑھنے دیں تاکہ نماز میں مطلب حسن اور جو ہے سکون برقرار رہے. وہ اگر آ جاتے ہیں لے لیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن جو ہے انہیں پڑھنے کا ایک موقع دینا چاہیے. البتہ امام کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ لقمہ دینے والے پیچھے کوئی نہیں ہے، حافظ بھی ہیں وہ خود متنبہ نہیں ہو پا رہے ہیں، غیر حفاظ ہیں انہیں تو معلوم ہی نہیں ہے، تو پھر ایسی صورت میں کسی طور پر بھی یعنی ایک امانتداری کا ثبوت دیں، یعنی رکوع کر دیں یا کچھ اور پڑھ دیں، دوسرے سورے کا پڑھ دیں، رکوع کر دیں زیادہ بہتر ہے، یا رکوع نہیں کر سکتے ہیں دوسرا پڑھ دیں، لیکن اس آیت کو غلط انداز میں پڑھ کر کے ایسے نہ نکل جائیں، ایک طرح کا خدا ہے یہ، اور یہ امانت داری کے خلاف ہے، اور یہ کلام اللہ کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے. آداب بیان کیے جاتے ہیں تو اس میں اہل علم نے اس بات کا بھی خیال رکھا ہے کہ امام ہوتے ہیں، ان سے جو توقف جب وہ رک جاتے ہیں، جب وہ وقف کرتے ہیں، یعنی کسی آیت کو پڑھتے پڑھتے رک جاتے ہیں، تو جلدی سے بعض لوگ کیا کرتے ہیں فوراً لقمہ دے دیتے ہیں. یہ بھی ایک طرح کی جو ہے نادانی ہے. امام کو سمجھنا چاہیے، اتنا شعور آنا چاہیے کہ پڑھانے والے کون صاحب ہیں. بہت ممکن ہے کہ وہ آیت کریمہ میں غور کر رہے ہوں، مطلب یعنی اچانک دل میں گھبراہٹ آ گئی ہو ان کی، کوئی عذاب والی آیت ہو، کوئی جنت سے متعلق کوئی آیت ہو، احکام و مسائل سے متعلق کوئی آیت ہو،
उनकी निजी ज़िंदगी से मुतालिक भी कोई बात हो जिसे वो शूर से पढ़ रहे हों और अचानक वो जो है मतलब वक्फ किए हों, रुक गए हों, ऐसा हो सकता है। वो समझना चाहिए, मतलब वो जो सामने वाले लोग होते हैं वो ज़्यादा बेहतर समझते हैं, इसलिए ऐसे लोग खड़ना चाहिए। कभी हो सकता है अंदर से उनका दिल नरम पड़ गया हो जिसकी वजह से वो मज़ीद एक मरतबा फिर पढ़ रहे हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये भी मुमकिन है कि बहुत उनकी आवाज़ पस्त हो चुकी हो, आवाज़ में खराश आ चुका हो, या जो खराट हो, कोई भी चीज़ ऐसी हो सकती है। ये इसका शोर आना चाहिए लुक्मा देने से पहले भी कि कहीं ये बात तो नहीं है। ये ऐसा नहीं होना कि झट से आप लुक्मा दे दे रहे हैं। इन सब चीज़ों का ख्याल करना चाहिए, ये सब चीज़ें हो सकती हैं। और आदाब से मुतालिक अहले इल्म ने एक बात ये भी कही है कि खातून आजकल तो हमारे मसाजिद में ऐसा है ही नहीं अल्हम्दुलिल्लाह कि नीचे मर्द हजरत होते हैं तो ऊपर खवातीन होते हैं, या उसके अक्स होता है या बाजू रखते हैं। पीछे अहद नबूवत की तरह जो है सामने मर्द पीछे खवातीन, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता है। लेकिन मान लें कभी किसी ऐसी मुनासबत से ऐसा कुछ मामला हो, जैसे बहुत सारे घरानों में, बहुत सारे हॉल वगैरह में भी पढ़ाए जाते हैं नमाज़ें, कहीं भी ये चीज़ आ सकती है। मसले के हद तक तो मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि खातून खातून है, औरत औरत है, वो बहरहाल यानी किरात में जो तलखीन नहीं करेगी, नहीं बोल के देगी वो, बल्कि वो तस्बीह वाली जो बात है वो भी नहीं करेगी, बल्कि वो ताली जो वाली बात है उसकी वही बरकरार रहेगी। अहले इल्म कहते हैं कि जब वो तस्बीह नहीं बयान कर सकती, ताली मारेगी, तो फिर वो किरात कैसे करेगी? बदर जौला किरात नहीं करेगी, मिम्बा भी औला, तो वो तस्बीह नहीं पड़ेगी तो फिर वो क्या करेगी, किरात कैसे करेगी, वो कैसे लुक्मा देगी? आखिर में एक बात जो कि बात की हद तक है इसलिए बता दे रहा हूँ, लेकिन वो कितनी दुरुस्त है अहले इल्म इस मामले में बयान करते हैं वो इस बात को, लेकिन ये बात जिस हदीस पर कायम है वो ज़ईफ़ रिवायत है। वो बात ये करते हैं, बताते हैं कि इमाम के पीछे कोई किरात नहीं होनी चाहिए। इमाम जब किरात करते हैं तो उसके पीछे कोई किरात नहीं होना चाहिए ना, मुक्तदी को किरात नहीं करना चाहिए सिवाय सूरह फातिहा के। तो इमाम से जब चूक होती है और भूल हो जाती है तो लुक्मा देने की नीयत हो, किरात करने की नीयत ना हो, किरात ना करते हो, जैसे बाज़ लोग जो है जो जो जिस हुस्न के साथ कुरान पढ़ते हैं इमाम साहब, उसी हुस्न के साथ कोई मतलब तिलावत कर दे उस आयत करीमा की, ऐसा नहीं होना चाहिए। या पूरी आयत करीमा पढ़ते हुए चले जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि आप सिर्फ मुतनब्बा कर दें कि ये कलीमा है, ये आयत ऐसी है, बस लुक्मा तलकीन कर रहे हैं, सिर्फ इतना होना चाहिए। यानी आपकी नीयत ये हो कि सिर्फ तलकीन, सिर्फ आप उनको एक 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 थोड़ा सा सहारा दे रहे हैं कि भाई ये कलीमा है, अब आगे निकलो, इतना सा मामला। ऐसे नहीं कि पूरी आयत करीमा की तिलावत करते चले जा रहे हैं, या आप भी इमाम की ले में निकल जा रहे हैं उसी तरह से पढ़ रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। क्योंकि वह तो किरात होगी, किरात से मना किया अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हल तक़रऊना खल्फ़ इमामिकुम, इन अल्फाज के साथ जो हदीस है वो हदीस सनदन ज़ईफ़ है सुनन अबी दाऊद की, लेकिन सूरतुल फातिहा के अलावा कोई किरात नहीं करना चाहिए, तो मुत्तफ़क़ मामला है। तो ऐसी सूरत में इमाम के पीछे यानी जो इमाम को लुक्मा देते हैं वो सिर्फ तलकीन वाली बात हो, किरात वाली बात ना हो। ये बात अहले इल्म बताते हैं, ये सब कुछ आदाब थे, इन सब का लिहाज करना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहु तआला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस अजीम सुन्नत को जो अल्लाह के रसूल से साबित है उसे सही ढंग से निभाने की तौफीक अता फरमाएं। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। शुरू में आयत करीमा पे पढ़ा रहा मैं, नहीं नहीं नहीं, तिलका उम्मतुन कद खलत में ऐसा जुबान लड़खड़ा रही थी, वहाँ भी ज़रा ये कर दीजिए, हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। एक और मामला था उसको मैं कभी और दे दूंगा, यानी जो पीछे मुसफ लेके खड़ते ना लोग, उस बारे में उसको मैं इंशाल्लाह